मम्मा सुनो, दादी से गले मिलो। अम्मा अच्छी लग रही है। हाँ, चला गया अजन, ऊपर चला गया, गया ऊपर। नहीं सच में चला गया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप यू ऑल आर डूइंग वेल। तो मैं भी कुछ दिन से काफ़ी ज़्यादा जो है तबीयत जी, तो काफ़ी दिन से जो है मैंने पूरा महीना गुजर गया, मैंने व्लॉग अपलोड नहीं किया। उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ ये था कि जो है मेरे चारों बच्चे और मैं सब ही ओवरऑल बहुत ज़्यादा बीमार हुए हुए थे। इनफैक्ट एजल को, सबूर को, सफ़ान को और ऐना को भी 102 बुखार तो मुझे हो रहा था, और इन चारों को 103 104 के करीब फीवर हो रहा था, जिसकी वजह से मैं इतनी ज़्यादा डिस्टर्ब हुई हुई थी जिसकी कोई इंतहा नहीं थी। और मेरे सबूर की बर्थडे का व्लॉग जो है अब तक पेंडिंग पड़ता है, जो कि आप लोग को मुझे अपलोड करना था, क्योंकि इतने कमेंट्स आ रहे थे इतने ज़्यादा कि प्लीज़ अब वीडियो अपलोड करें, व्लॉग अपलोड करें। बट यकीन करें इन मेरे 4 टोडलर्स के साथ मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल पा रहा था। ज़ाहिर है मैं कहती हूँ कि ना हर कोई बीमार पड़ सकता है, बट कहते हैं एक माँ वाकई ही बीमार नहीं पड़ सकती, क्योंकि उसे कुछ भी करके उठना ही उठना है। मतलब ऐसा होता है ना कि एक घर में कोई भी बीमार हो जाए, इनफैक्ट फादर भी बीमार हो जाए तो वो रेस्ट कर लेते हैं, बट एक माँ वो बीमार हो या सही जैसी भी हो, उसने उठना ही उठना है अपने बच्चे के लिए। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही सीन हो रहा था। मैं और मेरे बच्चे साथ बीमार हुए थे, और मैं जाके अपनी ज़बरदस्ती ड्रिपें लगवा कर आई, सिर्फ इस वजह से कि मैं जल्दी से अपने आप को रिकवर कर लूँ। डॉक्टर कह रहे मैं अभी इतनी जल्दी आपको ड्रिप्स नहीं लगवा सकता, नेक्स्ट डे या 2 दिन के बाद अगर आपको दवाई का असर नहीं हुआ तो मैं ड्रिप लगवाऊंगा। बट मैंने उनके सामने रीज़न रखा कि डॉक्टर आप ये देख रहे हैं कि चारों बच्चे किस तरीके से हैं, तो मुझे आप प्लीज़ ड्रिप्स वगैरह लगा दें ताकि मैं उठ सकूं। और मैं, क्योंकि मेरी बॉडी में इतना ज़्यादा पेन था कि मैं मुझसे कुछ भी नहीं हो पा रहा था। बट ज़ाहिर है न्यू बॉर्न है मेरी, अभी 7 to 8 मंथ्स की है, और उसको कंप्लीट जो है मेरी गोद चाहिए, तो मुझे लाजमी ही उठना है। और फिर फैमिली के काम, जॉइंट फैमिली, सब कुछ ही होता है। खैर यहाँ पे अपना दुख मैं आपको ख़त्म करके मैं आप लोगों को स्टार्ट करूँ। तो यहाँ पे सुबह मैं 5 साढ़े 5 बजे के करीब उठ चुकी थी। अच्छा, यहाँ पे ना अभी भी मुझे थोड़ी कफ हो रही है, तो कंप्लीट मैं जो है ना बिल्कुल सही नहीं हुई हूँ। खैर यहाँ पे मैं 5 बजे के करीब उठ गई थी, क्योंकि आज सबूर की बर्थडे थी और सबूर को स्कूल में मुझे केक लेकर भेजना था। अच्छा, इसके साथ साथ मैंने अपनी आपके साथ आज पूरी, वैसे ये रियल व्लॉग तो इस चीज़ का है कि मैं अपने पूरे दिन की रूटीन आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि क्या क्या हुआ, क्या क्या नहीं। तो सुबह सबसे पहले मैंने फ़्राइज़ बनाए। अच्छा, मंडे वाले दिन जो है ना मैं ज़्यादातर फ़्राइज़ ही बनाती, फ़्राइज़ और नगेट्स और बॉयल एग वगैरह ये सारी चीज़ें ही बच्चों को देती हूँ, क्योंकि ऐसा होता है कि संडे वाले दिन कहीं आउटिंग पे गए हुए होते हैं, तो ज़्यादातर ना मैं मंडे को नगेट्स और फ़्राइज़ और इस तरीके की चीज़ें बच्चों को देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने फटाफट से अपना सबसे पहले ब्रेकफास्ट, बच्चों का लंच रेडी किया। उसके बाद जो है बच्चों को स्कूल के लिए रवाना किया। इनफैक्ट मैं बच्चों को नीचे छोड़ने जाती हूँ डेली। फिर मैं ऊपर आई और ऊपर आकर फिर मैं थोड़ी देर रेस्ट किया। फिर 10 साढ़े 10 बजे का टाइम था, फरहान उठ गए थे, उनके लिए फटाफट से रेडी होकर मैं नीचे गई, उनको नाश्ता वगैरह दिया। और यहाँ पे मेरी सास जो है फरहान की नज़र उतार रही थी। तो वैसे नज़र उतारते सदका देते रहना चाहिए हमेशा। तो यहाँ पर फिर मैं फरहान जा रहे थे तो मैं जल्दी से ऊपर आई, क्योंकि मैं राहिमा का मोबाइल अपने में कुछ एक मतलब लास्ट जो है ना नेक्स्ट मतलब यस्टरडे मैं अम्मी के घर पे गई थी, और सफ़ान और राहिमा का मोबाइल ना सेम कवर का था, और मैं बाय मिस्टेक जो है राहिमा का मोबाइल सफ़ान का मोबाइल समझ के कोरंगी ले आई थी, जिसकी वजह से अब मुझे इतनी टेंशन हो रही थी कि मैंने उसको रिटर्न कैसे करना है। उधर से शाहजेब और राहिमा परेशान, क्योंकि ज़ाहिर है मोबाइल ना हो तो एक बंदा मेंटली ही बहुत डिस्टर्ब रहता है। खैर यहाँ पर मैंने फरहान को मोबाइल दिया, फरहान मोबाइल जोड़िया ले गए थे, और जोड़िया से फिर उन्होंने वहाँ पर अपने वर्कर के हाथ भिजवा दिया था लियाकताबाद। खैर यहाँ पे मैं ऊपर आई अपने सारे साजो सामान के साथ, क्योंकि आपको पता है कि मैं अब ऐना की वजह से ऊपर ही कुकिंग करती हूँ, करती सभी का ही हूँ, मतलब कि जॉइंट फैमिली में हो। जाहिर है जिस दिन मुझे बनाना होता है उस दिन मैं जो भी काम होता है मेरा, वो सारा काम मैं किचन का मैं ऊपर ही कर रही होती हूँ, क्योंकि ऐना की वजह से मुझे काफ़ी ज़्यादा ना मसला हो रहा होता है। तो यहाँ पर मैंने ऐना को चांद गाड़ी, अच्छा मैं ना इसको, मेरी अम्मी ये लोग सब इसके वॉकर को चांद गाड़ी कहते
کہتے ہیں. تو یہاں پہ میں شروع سے ہی اس کو چاند گاڑی کہتی ہوں. مجھے چاند گاڑی کہنا بہت اچھا لگتا ہے. میں واکر بھی کہہ سکتی ہوں بٹ مجھے اچھا لگتا ہے چاند گاڑی کہنا. خیر یہاں پہ صبح بچوں کو اسکول بھیجنے کے بعد ان کو ناشتہ دے کر شاپ کے لیے روانہ کرنے کے بعد میرے گھر کی روٹین اسٹارٹ ہو گئی تھی. میں نے آج 2 ڈشز ریڈی کرنی تھیں اور رات کی روٹیاں تھیں اور یہ سارے کام مجھے نپٹانے تھے. اور آج میں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا میں کچن کی کیبنٹس کی برنیاں وغیرہ بھی سب کچھ فل کر کے رکھوں گی کیونکہ کافی ساری چیزیں جو تھیں وہ ختم ہو گئی تھیں اور میں نے وہ منگوا کر مجھے ان کو بھرنی تھی. یہاں پہ اینا کو میں نے کھیل میں لگا کر جلدی جلدی اپنا کام شروع کیا. اس لیے یہ ویڈیو کو جو ہے میں اسپیڈ میں چلا رہی ہوں اور مجھے اب یاد بھی نہیں ہے یقین کریں کہ میں نے کیا بنایا تھا کیا نہیں. بٹ مجھے اتنا یاد ہے کہ میں نے 2 ڈشز بنائے تھے. آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے سامنے 2 پتیلے رکھے ہوئے اور پھر جو ہے نا میں نے روٹیاں بھی ڈالنی تھی ساری. تو یہ سارے کام مجھے آج نپٹانے تھے اور مجھے کیبنٹس بھی اوپر کے نا تھوڑے سمیٹنے تھے. یہاں پہ بیچ بیچ میں اینا بھی اتنا زیادہ تنگ کر رہی تھی کہ بار بار رو رہی ہے کبھی کچھ ظاہر ہے لیکن ہمیں اپنا کام تو کرنا ہی کرنا ہے. اچھا جوائنٹ فیملی میں ایک یہ بھی بڑا وہ ہوتا ہے کہ ظاہر سی بات ہے بچے تنگ کر رہے ہوں. یہ تو ہوتا ہے کہ بچوں کو کوئی بھی سنبھال کر پھر ہم ایزیلی کام کر لیتے ہیں بٹ شرط یہ ہے کہ ہمارا بچہ جانے کے لیے ریڈی ہو. خیر یہاں پر اینا کسی کے بھی پاس جانے کو ریڈی نہیں تھی کیونکہ اینا کی طبیعت بالکل بھی صحیح نہیں تھی اور اس کو کمپلیٹ جو ہے نا مطلب اس کا یہ تھا کہ میں اپنی شکل لے کر اس کے آگے پیچھے گھومتی رہوں. خیر یہاں پہ میں کمرے میں آئی. اچھا آپ لوگوں کو کمرہ جو میسی لگ رہا ہے میں آپ لوگوں کو پتہ ہے پہلے میں اپنے سارے کام ختم کرتی ہوں اس کے بعد ہی کمرے میں انٹر ہوتی ہوں. جو بھی کام ہوتا ہے وہ کرنے کے لیے پہلے میں کچن کے سارے کام نپٹاتی ہوں. خیر یہاں پہ میری سبزی آ گئی تھی اور میں سبزی ساری اوپر ایک ساتھ لے کر آ گئی تھی کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا آج مجھے ساری چیزیں جو ہے سمیٹ کے رکھنی تھیں اور ساری چیزیں ختم ہو گئی تھیں مجھے وہ منگوانی تھی. تو سارا سامان میں نے جلدی جلدی منگوایا اور اینا کو تھوڑی دیر کے لیے سلایا اور اینا اللہ کا شکر ہے تھوڑی دیر سو گئی تھی. آدھے گھنٹے کے قریب وہ سوئی تھی اور میں نے اسی میں ہی اپنا جلدی جلدی کام ختم کیا تھا. اور مجھے میرا یہ ٹارگیٹ بھی ہوتا ہے کہ بچوں کے اسکول سے آنے سے پہلے میں اپنے کچن کا اوور آل جتنا بھی میرے حصے میں جو اس دن کا کام ہوتا ہے میں وہ سارا ختم کر لیتی ہوں. بٹ ہوا اس دفعہ یہ کہ میرا سلنڈر ختم ہو گیا اور مجھے اتنی ٹینشن کہ اب بچوں کے آنے کا وقت ہے اور سلنڈر ختم ہو گیا, میرا سارا کام رکا ہوا ہے, مجھے سب کچھ نپٹانا ہے. تو یہاں پر میں ساری گروسری جو ہے رکھ رہی تھی اور اینا بھی سو چکی تھی. خیر یہاں پر میرا نا ٹارگیٹ یہی ہوتا ہے کہ بچوں کے آنے سے پہلے میں اوور آل کام کمپلیٹ کر لوں تاکہ بچوں کے آتے نا مطلب آنے کے بعد میں صرف ان کو ٹائم دوں. بٹ ہوتا میرے ساتھ یہ ہے کہ جب تک بچے آتے ہیں نا اس وقت تک میں اتنا تھک جاتی ہوں کہ تھوڑی چڑچڑی ہو جاتی ہوں اور کئی دفعہ بچوں کو ڈانٹ بھی دیتی ہوں کہ یار یہ تم نے پھیلا دیا پھر سے یہ کر دیا. تو میں یہ بھی سوچتی ہوں کہ نا بچوں کے آنے سے پہلے تھوڑی دیر بیٹھ جایا کروں, ریسٹ کر لیا کروں کیونکہ میری روٹین ہوتی ہے یہ جب ان کو دکان کے لیے بھیجتی ہوں جب سے جو میرا ٹائم شروع ہوتا ہے نا وہ 6-7 بجے تک میں مستقل نام کو نہیں بیٹھ پاتی اور اتنا زیادہ میں پھر تھک رہی ہوتی ہوں کیونکہ نا ظاہر سی بات ہے اینا مستقل گود مانگ رہی ہوتی ہے اور اس کو گود میں لے کر سب کام کرنا اور اس کے ہوتے ہوئے بچوں کو دیکھنا تو نا کافی زیادہ ٹف ہو رہا ہوتا ہے. اس لیے آپ لوگوں کو میرے ولاگ بھی اب آج کل کم ملتے ہوں گے. اور آپ یہ دیکھیں سلنڈر ختم ہو گیا ہے. یہ یوسف آئیں گے یہ ہمارے گھر میں کام کرتے ہیں تو ان کو ہی میں نے آواز دی کہ آپ پلیز سلنڈر مجھے بھروا کے لا کے دیں تاکہ میں اپنا کام جلدی جلدی کر لوں. اور وہ کہہ رہے کہ میں نے بولا دیکھیں ولاگ بن رہا ہے آپ کیمرے کے پیچھے سے جائیں تاکہ میرا کیمرہ نہیں ہلے کیونکہ میں نے نا اب ویڈیو بنانے کے لیے اسٹینڈ لے لیا ہے کیونکہ اینا کے بعد سے نا میں یا تو ایک ہاتھ سے منی کو لے سکتی ہوں یا تو کیمرے کو ہاتھ سے جو ہے ہولڈ کر کے ویڈیو بنا سکتی ہوں. تو یہاں پہ میں نے اسٹینڈ لے لیا تھا اور وہاں پہ کیمرے کو سیٹ کر دیا تھا اور میری کوشش تھی کہ بس جلدی سارے کام نپٹا لوں تاکہ اینا نہ ہو جائے. اچھا یہ آپ سلیکون کے برتن دیکھ رہے ہیں یہ میری اینا کے برتن ہیں. میں نے یہ ٹرینڈنگ برتن ہے تو میں نے اینا کے لیے بائی کیے تھے. اور یہاں پہ میرا آٹا بھی گوندھ چکا تھا, اینا اٹھ چکی تھی, میں نے اس کو کارٹون لگا دیے تھے. اچھا آپ لوگ نا مجھے ایک سجیشن کریں کہ نا ایسا کیوں ہے کہ کوکو میلن کارٹون بچوں کو دیکھنے کو کیوں اوائڈ کیا جا رہا ہے. اور ایک نئی بیماری کا نام مجھے پتہ چلا ہے آٹزم. تو اس سے کہہ رہے ہیں کہ بچوں کو آٹزم ہو رہا ہے تو مجھے نہیں سمجھ آ رہا ہے اس کے دیکھنے سے کیوں ہو رہا ہے کیونکہ ہم اپنے بچوں کو کوئی سے بھی کارٹون دکھائیں وہ اتنے کلرفل ہوتے ہیں بھلے وہ ہاتھی راجا ہو یا پھر انگلش کارٹونس ہوں یا پھر جو ہے تو میں طوطا جیسے جو کہ ہمارے پاکستانی وہ ہیں ساؤنڈس ہیں ہمارے
سانگس ہیں ہمارے پاکستانی پاکستانی جو ہے پوئمس ہیں ہماری، تو وہ سب بھی کلرفل ہوتی ہیں. تو اسپیشلی اسی پر کیوں فوکس کیا جاتا ہے کہ کوکو ملن نہیں دکھانا. تو خیر آپ لوگ مجھے نا لازمی بتائیے گا. خیر یہاں پہ میرا فروٹ بھی آ گیا تھا، میں فروٹ لازمی منگوا کے اچھا میری نا صبور صفان بالکل بھی فروٹ نہیں کھاتے ہیں، لیکن ایزل ماشاء اللہ سے تھوڑا بہت فروٹ کھاتی ہے، تو میں اس کے لیے ہر 2 دن بعد 3 دن بعد 6 کیلے ہی منگواتی ہوں، کیونکہ اگر ذرا سے بھی گل جائیں تو وہ جو ہے نا بالکل بھی نہیں کھاتی. یہاں پہ اینا اٹھ چکی تھی اور پریس کے کپڑے جو ہے مجھے الماری میں بھی رکھنے تھے، کیونکہ تو کچھ دن پہلے ہی ایزل کی مطلب ایزل اور صبور کی برتھ ڈے میں صرف 6 دن کا فرق ہے. تو ایزل کی برتھ ڈے وغیرہ بھی گزری تھی، تو اس کی فراکس وغیرہ بھی سب باہر ہی رکھی ہوئی تھی، سارے آئرن ہوئے ہوئے کپڑے میں نے ہینگر کرے. اور اینا کو کوکو ملن نہیں دکھا رہی تھی میں. آپ لوگ مجھے سجیسٹ ضرور کیے گا کہ ایسا کیا ریزن ہے جو کوکو ملن ہمیں نہیں دکھانا چاہیے. خیر یہاں پہ مجھے سارے کام نپٹا کر مجھے شام کی صبور کی برتھ ڈے کی ڈیکور کے لیے سامان بھی منگوانا تھا. میں نے یوسف بھائی سے ہی اپنا سارا سامان منگوا کر رکھ لیا تھا، کیونکہ مجھے اکیلے ہی سب کچھ کرنا تھا. تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں پہلے سے پہل ساری چیزیں کر کے رکھ لوں. اور یہاں پر پھر 3 بج گئے تھے، 3:30 نہیں میرے بچے آتے ہیں 3:30 پونے 4 بجے تک میرے بچے آ جاتے ہیں. خیر یہاں پہ بچے آ گئے تھے اور پھر میں اس کے بعد میں بالکل بھی ولاگ نہیں بنا پائی، کیونکہ چاروں میرے بچوں نے بہت ناک میں میرے دم کر دیا تھا. بلونس وغیرہ میں نے سب روم میں ہی پھلا لیے تھے اور پھر ڈائریکٹ یہاں پہ روم میں نیچے، اچھا ہم اس کو نا پلائی والا روم کہتے ہیں، کیونکہ یہ پہلے جو ہے نا لکڑی کا پورا بنا ہوا تھا، اس کی لکڑی کی ساری دیواریں تھیں، تو جب سے ہی اس روم کا نام پلائی والا ہو گیا. اب یہ روم چینج تو ہو گیا ہے. گائس آپ یہ دیکھ سکتے ہیں وہاں کہیں ہے اور میں یہاں پر ہوں، امی بھی وہاں پر ہے، میں اکیلے سونا تھا. جی یہاں پہ میرے صفان نے اکیلے کیمرہ دیکھ کر اپنی باتیں شروع کر دی تھی. خیر یہ روم چینج تو ہو گیا ہے، تو لیکن اس کا نام پلائی والا ہی پڑ گیا ہے. اور یہاں پہ یہ مشین اتنی زیادہ بھاری تھی، اتنی زیادہ کہ اس کو 2 لوگ ہی مل کے اٹھاتے ہیں یا کھسکاتے ہیں. بٹ میں اس وقت اکیلی تھی، تو مجھے لازمی اس کو موو کرنا تھا. خوشبو اقرا یہ لوگ کافی زیادہ تھوڑا لیٹ آئی تھیں، بٹ آنے کے بعد ان لوگوں نے میری ہیلپ ضرور کری تھی. اقرا میرے ساتھ مل کر ہیلپ کروا رہی تھی. اور آپ آگے دیکھیں گے کہ لوگ آئیں گے. یہ دونوں اسکوٹی پہ گھوم رہے تھے اور ان دونوں نے میری ذرا سی ہیلپ نہیں کری. ایک میری نن کا بیٹا ہے اور ایک یہ میری بھاجی ٹھانی کا بیٹا ہے. خیر یہاں پر میں جلدی جلدی بلونس لگا رہی تھی، کیونکہ مجھے ٹائم پہ بچوں کو سلانا بھی تھا، کیونکہ نیکسٹ ڈے پھر سے بچوں کا اسکول تھا اور جو ہے نا بچوں کو اسکول جانا تھا. اچھا یہاں پر جو ہے نا میں والا بھی وہ ویڈیو نہیں بنا پائی تھی کہ صبور کو کیک اور ساری چیزیں لے کر، جو گڈی بیگس وغیرہ تھے وہ سب لے کر وہ اسکول گیا تھا، وہ ساری ویڈیو بھی میں نہیں بنا پائی تھی. خیر یہاں پر میں اپنے سارے کام ختم کر کے صبور کی جو ہے ڈیکوریشن کی تیاری کر رہی تھی. اور اچھا میری جب بھی کسی بھی بچے کی میں برتھ ڈے کروں کچھ بھی، میں اپنی نند کو لازمی بلاتی ہوں. ایسے نہیں ہے کہ وہ یہ سوچیں کہ میں گفٹ کی وجہ سے بلاتی ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بٹ مطلب ایک اچھا لگتا ہے. ظاہر ہے وہ ایک لوتی نند ہے، اگر ایک ہی نند ہے اور ہم ان کو امپورٹنس دیں، ان کو یہ فیل کروائیں یہ آج بھی آپ کا ہی گھر ہے، تو ان کے دل میں میرے لیے کیا انفیکٹ ہر بہو کے لیے مطلب اپنی بھابھی کے لیے اور جگہ بڑھ جاتی ہے. ظاہر سی بات ہے ایک نن کا میکے کے علاوہ اور اتنا زیادہ کوئی نہیں ہوتا، بھلے کوئی بھی ہو، مطلب کوئی بھی لڑکی ہو، اس کو میکے سے جو امیدیں ہوتی ہیں نا وہ اپنے زیادہ اتنا ان لا سے نہیں ہوتی. آپ یہ نہیں سوچے گا میں ایسی بات کر رہی ہوں، ظاہر ہے میں بھی بہو ہوں، بٹ جو ایک میکے میں جو وہ ہوتا ہے نا ایک لگاؤ بھائیوں سے بہنوں سے، وہ اللہ میں کیسے سمجھاؤں، وہ سسرال میں بھی ہوتا ہے، لیکن ظاہر ہے بھائی بس آپ لوگ خود سمجھا میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں، بس مجھے سمجھانا نہیں آ رہا، ٹھیک ہے. مطلب میری نند سے بہت اٹیچمنٹ ہے، میں ان سے کوئی بھی پرابلم ہے میں ان سے شیئر کرتی ہوں، سب کچھ ان سے ہی کرتی ہوں، کہ انفیکٹ یہاں تک کہ اپنی بہنوں سے میری اتنی بات نہیں ہو پاتی جتنی میری ریشم جی اور یہاں پر ہو رہی ہوتی ہے. لیکن ظاہر ہے میکے جا کر ایک جو وہ ہوتا ہے کھل کے ہمیں بنا کسی ٹینشن کے اٹھنا ہے. صبح ہمیں یہ نہیں کرنا کہ اللہ ہمیں ٹائم پہ اٹھنا ہے، کہ شوہر کو ناشتہ دینا ہے، کہ بچوں کو یہ کرنا ہے. بچوں کو تو ظاہر ہے وہاں جا کے بھی ہمیں ہی دینا ہوتا ہے، لیکن ایک ہمارا مائنڈ تھوڑا ریلیکس ہوتا ہے، ہمیں ٹائم کے پابند نہیں ہوتے کہ ہمیں کب اٹھنا ہے کب نہیں اٹھنا.
इनफैक्ट हर लड़की ये एग्री करेगी, पहले मेरी घर की बहुएं हों या फिर मैं हूँ या कोई भी, इवन कोई भी लड़की हो। तो यहाँ पे सबूर की बर्थडे स्टार्ट हो गई थी फाइनली। यहाँ पे मतलब सबूर जो है 8 इयर्स ओल्ड हो गया था। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी को अब 9 साल हो जाएंगे। और इनफैक्ट और सबूर जो है माशाल्लाह से 8 साल का हो गया है। और यहाँ पे हम लोगों ने केक कट किया। यहाँ पे फरहान का मोबाइल हाथ से छूटता ही नहीं। मेरा तो दिल करता है इसको मोबाइल को ज़मीन पे रखूँ, हथौड़ी मार मार के तोड़ दूँ कि कोई भी विंडो कुछ भी हो आप हाथ में इनके मोबाइल ज़रूर देखेंगे। ये नहीं होता कि बंदा मोबाइल रख दे। और इनको इतनी जल्दी मची हुई होती है कि यार जल्दी केक काट लो, जल्दी भी केक काट लो, नीचे लोग बैठे हुए, बंदे बैठे हुए, मुझे नीचे जाना है, नीचे जाना है। मुझे इतना गुस्सा आ रहा होता है कि बस। अच्छा यहाँ पे केक कटने के बाद मैंने बोला सबूर को जाओ अपनी दादी को जल्दी से केक खिलाओ। वैसे ही शुगर पेशेंट है, हम लोग केक काफ़ी ज़्यादा अवॉइड करते हैं। इनकी शुगर 600 प्लस चली जाती है और जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा ये फिर हाइपर भी हो जाती है, क्योंकि सारी एक चिड़चिड़ापन आ जाता है उम्र के हिसाब से भी। तो ना इस तरीके से होता है सब कुछ। फिर यहाँ पे सबूर सबको केक खिला रहे थे और सबसे गिफ्ट्स वसूल कर रहे थे, सबसे पैसे वसूल कर रहे थे। और सबसे ज़्यादा तो ये जो है फैसल के पीछे लग गया कि नहीं आप मुझे 5,000 रुपये तो, मतलब मेरा देवर के पीछे कि नहीं मुझे 5,000 ही चाहिए। और ऐसी बात है कि हाँ उसने उसको सबूर को दिए भी कि हाँ सबूर आप ये ले लो। और यहाँ पे ये जितने भी गिफ्ट्स हैं सारे मैंने सबूर के लिए मंगवाए थे। और ये जो येलो वाला बॉक्स है ये टिकटॉक टूई के नाम से आजकल बड़ा ट्रेंडिंग पर है। मतलब क्रॉस क्रॉस और वो जो गोल वाला जो हम अपने बचपन में खेला करते थे ना, जो कॉपी में चकोर चकोर खाने बनाकर, ये इस टाइप का गेम है। और अब ये इस तरीके से डिजिटल गेम्स आ गए। खैर यहाँ पे जितने भी गेम्स मैंने जितने भी टॉयज़ वगैरह मंगवाए इनमें से कुछ भी जो है ये इन लोगों से खेलते नहीं हैं, क्योंकि इनको साइकिल वगैरह चलाने का इतना शौक है। और इन लोगों को मतलब टॉयज़ इन लोगों को लेने का ज़रूर शौक है, लेकिन ये इतने ज़्यादा उसको यूज़ नहीं करते। अच्छा अब यहाँ पे आगे देखिएगा सबूर अर्जन से कितनी तफरी कर रहा था, क्योंकि स्नो स्प्रे जो है इसको सबके फेसेस वगैरह पे कर रहा था। और मेरी सास के लास्ट में रिएक्शन देखिएगा इन्होंने क्या क्या बोला कि क्या क्या नहीं बोला। आप लोग खुद हंस रहे होंगे कि ये बोल क्या रहे हैं और हो क्या रहा है। अच्छा यहाँ पे माशाल्लाह से जितने भी अफराद देख रहे हैं अल्लाह का मतलब माशाल्लाह से नजर नहीं लगी, ये सब मेरे अपने ही घर के ही अफराद हैं। यहाँ पे कोई भी बाहर से नहीं आया हुआ है, सब जो है ये घर के बच्चे हैं। और माशाल्लाह से हम सब साथ रहते हैं। और इसमें कुछ 3-4 बच्चे कम भी हैं, क्योंकि आए थे ये लोग सब तो थोड़े बच्चे सो गए थे, तो वो लोग मैंने नहीं उठाया, क्योंकि ज़ाहिर है सब बच्चों को स्कूल भी जाना होता है तो इस वजह से। और आखिर में सब बलून की बमबारी शुरू हुई, सब फाड़ने में लग गए कि सारे मिलकर बलून्स को फाड़ रहे थे। और मैं कहती ऐना के लिए कुछ बलून्स छोड़ दो प्लीज़, ताकि ऊपर जाके वो थोड़े बहुत बलून से खेल ले। तो यहाँ पर ये सब बर्थडे हम लोगों ने इस तरीके से सेलिब्रेट करी थी और बहुत ज़्यादा मज़ा किया था, इंजॉय किया था। और सब मुँह छुपा छुपा के घूम रहे थे कि नहीं करो, क्योंकि सुबह बच्चों ने स्कूल भी जाना था। और फिर ऊपर जाके जाहिर सी बात है बच्चे इतने गंदे हो गए थे, मैंने नहलाना लाजमी था। इतनी रात हो रही थी बट फिर भी मैंने नहलाया ताकि बच्चे सुबह फ्रेश उठें और स्कूल जाएं। और यहाँ पे ये हालत देखेंगे सब एक दूसरे को कैसे कैसे स्नो कर रहे हैं। ठीक है, तो यही था मेरा आज का व्लॉग। होप सो आप लोगों को ये व्लॉग मेरा बहुत अच्छा लगा होगा। और सॉरी क्योंकि इतना लेट व्लॉग अपलोड कर रही थी, क्योंकि ज़ाहिर है ऐना हो गई है और उसको प्रॉपर्ली मेरा टाइम चाहिए होता है, तो इस वजह से थोड़ा जो है ना अब व्लॉग थोड़े स्लो आएंगे। मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी हैं। अल्लाह हाफिज़। दादी से गले मिल बेटा जाकर अपनी अम्मा से मिल मम्मा सुनो अच्छी लग रही है अम्मा से मिल दादी से गले मिलो। अम्मा अच्छी लग रही है। हाँ, चला गया जन ऊपर चला गया ऊपर। नहीं सच में चला गया। जाने दे नजर आ रहा है, जाने दे। पागल कर दे रही है ये वाला सिखाने की है। क्या चल जाते ओए गया मस्ती आ रही है बहुत। पैसे तो लेना भूल गए। ओए अल्लाह